لالو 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 راهو واتدو ما جا ها ريشم دي واري رجع رجع من الفيديو بنا رانغو رانغو اوكي कोई बात नहीं पुराना मन होली है वो गाइस हम जा रहे हैं एक बंदा रह गया डारंगन वाला مجا رہا ہے پورا بہت کتنا مجا رہا ہے بہت زیادہ ادھر دیکھو سین دیکھو رنگنے پوری تیاری ہی رہا ہے کیرا نمبر ہونا ہے راجو دا دانی ہے بالٹی پکا نیری پر لی ہے مڈیانے ہن چلے رنگن کیڑی جات تیری ولوگ کہندا چل وے ولوگ بنا روٹی نہیں کھادی ایک کری پھر کہہ رہے انگلیش جی ہیپی ہولی کہہ رہے سارے انہوں ادھر اینو مو کر کے بولنا اینو فون بول سینہ ہو گئی تیار ہیں پوری کے آپ دیکھو اگے چلے رنگنا روجو روجو میں ویڈیو بنانی شمپو دی چل چل رنگ
شكار نہیں لبن دے کوئی شکار نہیں لبن دے پہلا پانی تے لبے تو ہی ادھر کردے ہوئے اے کی کردے ماما پہچان چ نہیں اوندا بھائی اڈا ریشم بدلیا گیا پہچان چ نہیں اوندا ریشم اوئے مور تا کر سا نہیں مڑن دے دا کینو چلے رنگن ہن بولے جوڑو گڈی جول پہچان نہیں آتے بندے واٹ لگن لگی میگی لاؤ تاج ہے بلاگ بنا لبڑے دا کی ہو گیا آ گیا داج میں رہ گیا تینوں لگیا نہیں
كده رہ گیا وا نہیں اوتھے کنے او جنور ال چلی رندو سارا ڈنڈی جاندا بڑا پانی نا پانی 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 كده رہ گیا ستاجی پانی لے پانی ببلو ببلو رہ گیا ببلو ہولی بول باقی ٹیم ہے مکیش لا أنا ببلو ده كاتا على ما ده. لا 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 كيف هو يا سانجو؟ غني لثنا سايل دا. هو مدار كاتا لا ਵੀਰੋ ਪੂਰਾ ਇੰਜੋਏ ਕਰਨੇ ਹੋਲੀ ਨੂੰ ਆਹੋ ਹਾਂ ਫਿਰ ਬੋਲਦੇ ਇੱਧਰ ਕੋ ਹੋ ਹੇ ਗਾਇਸ ਹਾਂਜੀ ਆਈ ਹੋਪ ਯੂ ਆਰ ਆਈ ਹੋਪ ਸ਼ੰਭੂ ਕਿੰਨੇ ਚੱਲੇ ਰੰਗਣ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਚੱਲੇ ਆ سكر ਪਾਈ ਖੋਲਿਓ ਲੈ ਲੋ ਜਿਹੜਾ ਬਣੀ ਜਿਹੜਾ ਆਣਾ ਦਿੱਕਤ ਆ ਆ ਬੜੇ ਜਿੱਤ ਬੰਦਾ ਬੜੇ ਇਧਰ
سالو بلوگر پیج لگے بابا یار وہ مندا ہال کیتا یار بگو دا بابل بھائی ہیپی بر ہولی کوئی گل بھائی ٹیكا كرنے كر دو یار ٹیكا كرنے گل سن یار گل سن آ گئے قابو کوئی نی کوئی نی ہمارے ساتھ بھی ہوا تھا ایسے منیا گلیا کہڑا دا آیا آ گیا دا آیا تھلے مترو یہ سی اپنا بلاگ سو سانو پوری امید ہے کہ تسی بلاگ نو انجوائے کیتا ہوگا سو ادا ہی پیار دیندے رہو اپنا ودیا ودیا کمنٹ کرو سو لائک والا بٹن دب دیو سو چینل نو سبسکرائب ضرور کرنا سو ادا ہی ودیا ودیا بلاگ لے کے تہاڈے لئی آنے رہاں گے سو بائے بائے ساریاں نو سو ملدے ہاں اگلے بلاگ دے نال اوکے اوکے جی بائے بائے